बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरबत फलीम है। पाकिस्तान में दो बड़ी अहम खबरें, बल्कि तीन मैं कहूँगी बड़ी अहम खबरें हैं, जिनमें से एक यकीनी तौर पे शॉकिंग है, जिससे मुझे भी झटका लगा, डेफिनेटली आप लोगों को भी लगेगा। पहली बात तो ये, पाकिस्तान के हालात इस वक्त अंदरूनी तौर पे क्या है वो मैं या हम सब जो पाकिस्तान के अंदर रहते हैं वो बेहतर तौर पे जानते हैं। मगर जो मज़े का खेज़ है, या मैं कहूँगी हमारे लिए बाइस शर्मिंदगी है, वो ये है कि जंग ज़दा, तबाह हाल, बदहाली का शिकार अफ़गानिस्तान, जिसको अपने कहत को दूर करने के लिए पाकिस्तान से मदद की ज़रूरत पड़ी, वहाँ पर अफ़गान तालिबान ने ये हुक्म जारी किया है उन तमाम शहरियों से जो कि सफ़र करते थे पाकिस्तान का, या ख्वाहिश रखते हैं आने की, या करने के करीब हैं। अफ़गान तालिबान ने अपने तमाम शहरियों को हिदायत जारी कर दी है कि वो पाकिस्तान का सफ़र ना करें। यानी कि जो ख़ुद जंग करते हैं, जो ख़ुद तबाहाली मचाते हैं, जिन्होंने अफ़गानिस्तान पर कब्ज़ा किया है, वो भी पाकिस्तान के हालात को अफ़गानिस्तान की निस्बत बदतर समझते हैं। उसकी एक रीज़न हो सकती है, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर जितना ये सियासी अदम इस्तेहकाम है, और जिसके बाद पाकिस्तान की जो करेंसी है वो जितनी लो चली गई है, अफ़गानिस्तान की करेंसी भी डॉलर के हिसाब से पाकिस्तान की करेंसी से बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है कि अफ़गानिस्तान भी ये समझता है, या तालिबान ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हालात ऐसे हैं कि वहाँ पर हमारे शहरियों को सफ़र नहीं करना चाहिए। दूसरी बड़ी आम खबर ये है, परवेज़ इलाही साहब से मुतालिक अता तारड़ साहब ने जो बड़ा शर्मनाक ट्वीट किया है, और जिसके ऊपर वो जस्टिस अमजद रफ़ीक पर बाकायदा एक बिल्कुल डायरेक्टली एक इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं। वो क्या है, और इसके अलावा वकला ने बाकायदा तौर पर अपनी तहरीक शुरू कर दी है, जिसका मौजू बड़ा बेहतरीन है वक्त की मुनासबत से, हालात की मुनासबत से। वो है कानून की बालादस्ती और आज़ाद अदलिया। ये एक बड़ा अहम मौजू है जिसके ऊपर वकला ने इस वक्त बाकायदा तहरीक का आगाज़ कर दिया है। खुदा करे कि 25 करोड़ आवाम को सामने रखते हुए वकला ने जिस तहरीक को शुरू किया है पेशावर से, बाकायदा तौर पे उसके कुछ बेहतर और अच्छे नताइज मुरतब हों। मगर इसके साथ साथ जब इस तहरीक की अनाउंसमेंट की गई तो एतजाज़ एहसन साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की। ये हम तमाम लोगों के जहनों में डाउट्स तो हैं कि जब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब आएंगे, जो अमूमी एक तासुर आ रहा है, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जज या चीफ़ जस्टिस कोई भी हो, वो हमेशा अपने फ़ैसलों से पहचाने जाते हैं कि वो कैसा फ़ैसला देते हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बारे में ये तासुर आम है इस वक्त कि अता बंदियाल साहब के जाने में 10 दिन बाकी रह गए हैं। 13 सितंबर को उनको एक अलविदाई इशाया दिया जाने वाला है। तो मगर वो जाते जाते एतजाज़ एहसन साहब ने कहा कि कुछ बड़े काम कर जाएं, जिसमें ये नैब तरामीम का जो केस है उसको किसी नुक्कड़ पे लगा जाएं कि जस्टिस अता बंदियाल साहब जाते जाते अगर ये तारीख़ी फ़ैसले दे जाएं तो मुमकिन है कि वो जस्टिस कॉर्नेलियस की सफ़ में जाकर खड़े हो जाएं। लेट्स सी कि क्या इन 10 दिनों में अता बंदियाल साहब कौन से बड़े फ़ैसले कर सकते हैं। फिल वक्त तो ऐसा कुछ मंजर हमें सामने नज़र नहीं आ रहा। अब आ जाते हैं परवेज़ इलाही साहब की गिरफ़्तारी के ऊपर। उनकी गिरफ़्तारी कैसे हुई, उसके मनाजिर क्या थे, खोसा साहब को कैसे निकाला गया, या खोसा साहब इस गिरफ़्तारी पर क्या कहते हैं। उससे पहले अता तारड़ साहब का एक ट्वीट है जो बड़ा शर्मनाक है। अता तारड़ साहब कहते हैं, जो उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया, मैं आपको वर्ड टू वर्ड बता देती हूँ। उन्होंने कहा, जी परवेज़ इलाही साहब के जो वकला हैं और लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, इनके दरमियान क्या तय पाया। मतलब वो एक सवालिया निशान में एक सवाल छोड़ रहे हैं, और वो ये पूछना चाह रहे हैं कि आखिर जज साहब में और जो वकला हैं परवेज़ इलाही साहब के, उनके दरमियान क्या तय पाया। एक काला कोट पहनने वाला आदमी जो ख़ुद को एक वकील समझता है, जब अपने घर के भेदी ही अपने घर की लंका को ढाने लग जाएंगे तो फिर क्या बनेगा इस मुल्क का, क्या बनेगा उस कानून का जिसके लिए बाकायदा तहरीक शुरू की है वकला ने, और उसके वो नताइज भी बेहतर बरामद करने की कोशिश भी कर रहे हैं और पुरुमीद भी हैं। अता तारड़ साहब को क्या शर्म नहीं आई ये इस किस्म का ट्वीट करते हुए। ये बाइस शर्मिंदगी है। जो नून लीग को सपोर्ट करते वाले वो लोग हैं, या जो पाकिस्तान के एक न्यूट्रल तबका है, वो भी इस चीज़ के ऊपर समझता है कि आप जज साहब को भी एक बदतरीन निगाह से देखते हैं। क्या अता तारड़ साहब को ये नहीं पूछना चाहिए था, किसी सवाल किसी को नहीं करना चाहिए था कि जनाब एक वो भी जज थे जिन्होंने 50 रुपए के स्टैम्प पेपर के ऊपर जो है वो नवाज शरीफ साहब को जाने दिया था,
اور یہ ہر چھوٹے سے بڑے صحافی اور ہر ایک عام پاکستانی کو پتہ تھا کہ نواز شریف صاحب چاہے 4 ہفتے کی یقین دہانی پر جائیں گے، وہ سالوں پہلے واپس نہیں آنے والے۔ کیوں؟ کیونکہ انہیں جب تک پاکستان کے اندر موجودہ حالات اپنے لیے سازگار محسوس نہیں ہوں گے وہ تب نہیں آئیں گے۔ کیا عطا تارڑ صاحب کو اپنے دادا جان رفیق تارڑ، جو پاکستان کے پریزیڈنٹ بھی رہے مگر اس سے پہلے وہ ایک جج بھی تھے، کیا ان سے سوال نہیں کرنا چاہیے کہ بریف کیس کی جو سٹوریاں چلتی ہیں، کیا آپ نے کبھی گھر بیٹھ کے اپنے بڑوں کے سامنے یہ سوال رکھے ہیں؟ آج آپ جو ہیں وہ بڑی اخلاقی قدریں آپ کو یاد آ رہی ہیں اور بنا کسی ثبوت کے، رفیق تارڑ صاحب کے ثبوت موجود ہیں، بنا کسی ثبوت کے عطا تارڑ صاحب جسٹس امجد رفیق پہ الزام لگا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جسٹس امجد رفیق نے ایک تو یہ کہا کہ لاہور ہائی کورٹ میں کل پیش کیا جائے ہر صورت پرویز الہی صاحب کو، اور اس کے علاوہ اٹک جیل سے انہیں بازیاب کرانے کا حکم دیا ہے۔ آئی جی اسلام آباد کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا۔ اب اس کے اوپر ایک اور چھکا مارا ہے تارڑ صاحب نے۔ تارڑ صاحب سمجھتے ہیں کہ توہین عدالت کا نوٹس آئی جی اسلام آباد کو نہیں بلکہ خود توہین عدالت جو ہے نا وہ جسٹس امجد رفیق صاحب کے اوپر لگنی چاہیے، اس لیے کیونکہ کبھی کوئی تاریخ میں ایسا جج نہیں ملا جس نے یہ حکم دیا ہو پولیس آفیسر کو کہ آپ ملزم کو گھر تک چھوڑ کر آئیں۔ پہلے تو بات یہ اپنا ریکارڈ درست کر لیں۔ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ اب ملزم نہیں رہے۔ جب عدالت کی طرف سے تمام مقدمات کیسز کے اندر انہیں بری کر دیا گیا تو انہیں گھر کی گلی سے اغوا کر لیا گیا بظاہر گرفتاری کے نام کے اوپر۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ خود پرویز الہی صاحب نے ایک درخواست ڈالی تھی جسٹس صاحب کو، جج صاحب کو، اور انہیں درخواست میں کہا تھا برائے مہربانی مجھے باحفاظت گھر پہنچانے کا بندوبست کر دیجئے، کیونکہ یہ ایک عام منظر ہے ہمارے سامنے، رہائی اور گرفتاری یہ ایک کھیل چل رہا ہے، بلی چوہے کا ایک کھیل چل رہا ہے۔ مگر اس کے اوپر جج صاحب نے جب پولیس آفیسر کو خود یہ احکامات صادر کیے کہ آپ ان کو گھر تک چھوڑ آئیے، اس میں بھی یہ ہوا کھوسا صاحب کو کھینچ کے باہر نکالا گیا، مطلب ایک گھسیٹنے والی بات تھی۔ اور پرویز الہی صاحب کا تو پیر زمین پہ نہیں لگا، انہیں تو بازوؤں میں ڈالا اور اٹھا کے رفو چکر ہو گئے سارے۔ ایک طریقہ کار ہے، وہ جو بھی آپ کے نزدیک ان کا جو بھی الزام ہے کہ اربوں کی کرپشن کی ہے، سب کرپشن کی ہے، جب بھی کوئی حکومت میں آتا ہے سب کو کلین چٹ مل جاتی، ایز اٹ از جیسے کہ شہباز شریف صاحب کو کلین چٹ ملی، حمزہ شہباز کو کلین چٹ ملی، نواز شریف صاحب مختلف کیسز کے اندر سے نکل گئے، سب صادق و امین ثابت ہو گئے۔ ہر دور میں ایسا ہوتا ہے، اور سوال یہ ہے کہ اگر وہ نیب کے تھرو اس وقت حراست کے اندر موجود ہیں تو یہ سارے ادارے اس وقت کیوں نہیں جاگتے جب کوئی اقتدار کے اندر موجود ہے؟ کویشچن ہے یہ، مگر اس کا جواب بڑا سادہ ہے کہ تمام کے تمام ادارے جو ہیں جنہوں نے ریگولیٹ کرنا ہے، جیسے نیب ہو گیا انفیکٹ، جس کو ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ اسے انتقام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، نیب خود ان مافیا سے ہاتھ ملا لیتا ہے، وہ کیا کسی کو پکڑے گا؟ جب کوئی چلا جاتا ہے اقتدار سے تو پھر وہاں پر جیلیں بھر دی جاتی ہیں، لوگوں کو لائنوں میں کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ تو اسی لیے نیب جو ہے وہ جتنا بھی خود کو انڈیپینڈنٹ کہتا رہے، وہ ایک بدترین انتقام کی ایک مثال نظر آتا ہے، اور اس کے اندر ایسا شائبہ گزرتا ہے کہ اسے صرف انتقام کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اب عطا تارڑ صاحب سمجھتے ہیں کہ تاریخی کرپشن پر تاریخی ریلیف ہے۔ کیا تاریخی ریلیف وہ نہیں ہے کہ آپ کو سالوں کی قید ہو، لاکھوں کا جرمانہ، کروڑوں کا جرمانہ ہو، مگر آپ 50 روپے کے ایفیڈیوٹ کے اوپر باہر چلے جائیں؟ کیا یہ تاریخی ریلیف نہیں ہے؟ کیا یہ تاریخی ریلیف نہیں ہے؟ آپ کو بار بار عدالت بلا رہی، بار بار آپ کو عدالت بلا رہی ہے مگر آپ نہیں آ رہے۔ کیا تاریخی ریلیف یہ نہیں ہے کہ جس آدمی نے اپنے بہاف پہ نواز شریف صاحب کو باہر بھیجا، چھوٹے بھائی جان شہباز شریف صاحب، ان کو گرفتار نہیں کیا جانا تھا کہ عدالت کو انہوں نے یقین دہانی دلائی تھی؟ یہ تاریخی ریلیف نہیں ہے۔ ہمیں اپنے گریبان جھانکنے ہوں گے، ہمارے پاکستان کو پٹری پر لانے کے لیے سیاسی جماعتوں کو ایک ہونا ہوگا۔ جب تک سیاسی جماعتیں جو ہیں ذاتی اناج، ذاتی مفاد سے نکل کر پاکستان کی بات نہیں کریں گی، ہمارے لیے یہ شرمندگی کے موقع بار بار آئیں گے کہ طالبان جیسے لوگ اپنے شہریوں سے کہیں گے کہ پاکستان کا سفر نہ کریں۔ اور جاتے جاتے صرف ایک سوال، ابھی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر عدالت ہمیں یہ حکم جاری کرتی ہے کہ 90 روز کے اندر الیکشن ہونا چاہیے تو ہم کرانے کے لیے تیار ہیں۔ جب آپ خود یقین دہانی کرا رہے ہیں کہ 90 روز کے حکم کے بعد الیکشن ہو سکتا ہے، تو آپ
آپ نگران ہیں، آپ کی حکومت اس لیے آتی ہے کہ آپ پاکستان کے اندر الیکشن کا ماحول سازگار کریں۔ اگر آپ یہ خود اپنے منہ سے بات کرتے ہیں کہ 90 روز میں حکم ملنے کے بعد الیکشن ہو سکتے ہیں، تو پھر آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو حکم صادر کیوں نہیں کرتے؟ اگر سیاسی جماعتوں کے دباؤ میں آ کے الیکشن کمیشن وقت سے پہلے تک کی تاریخیں کچھ اناؤنس کر سکتا ہے متوقع طور پر، تو آپ کی بات کی لاج رکھتے ہوئے تو وہ ریاست کے لیے، اس ملک کے لیے جلدی ہلکا بندیاں کر کے 90 روز کے اندر انتخاب کیوں نہیں کرا سکتا؟ یہ سوال میں چھوڑے جا رہی ہوں۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔